Quick response on this NAB issue. Sir, pehli baat to ye hai ki ye 15 October 2011 ko case shuru hua. 2009 mein Bilawal Bhutto Zardari mubaina taur par aur Zardari saab 25% shareholders the. और इन्हें ओपल 225 केस में बुलाया गया और ये 25 वालिये में भी आ चुका है और ये था एक साल में वाकई डायरेक्टर बने लेकिन 21 साल के था जब बैलेंस शीट पर और फाइनेंस शीट पर मुबैना तौर पर ऑडिट शीट पर बिलावल भुट्टो साहब के साइन जवाब तो उन्होंने देने ही देने हैं नंबर वन इस केस के ऊपर बात ना करें कि केस क्या है केस है नंबर वन नंबर टू نمبر ٹو آج انہوں نے بڑے خوبصورت کہا کہ مجھے تو چیف جسٹس صاحب جو ایک ریمارکس دے گئے اس میں انہوں نے کہا کہ معصوم اچھا جب ان کی حکومت ہی تھا ہر دوسرے روز کورٹ میں نہیں اچھا نہیں وہ نہیں بتانا وہ نہیں بتانا وہ نہیں بتایا صرف وہ بتایا کہ مجھے معصوم کہا گیا وہ نہیں بتایا کہ لانچوں میں پیسہ کہاں گیا ابھی فیصل عرب صاحب کل کہہ رہے ہیں فیصل عرب صاحب کل کہہ رہے تھے کہ ابھی دو چار دن پہلے کہ ایک تھانے رہ گئے ہیں وہ بھی قرائے پہ دے دیں کل سندھ آئی کورٹ کہہ رہا تھا کہ عدالتوں کی زمین رہ گئی ہے وہ جو اچھا یہ نہیں بلاول صاحب نے بتایا کہ وہ ایان علی اور ان کی ایک اکاؤنٹ میں ٹکٹیں کیوں بنتی تھی یہ نہیں بتایا 28 بکرے جو صدقے کے دیئے تھے وہ امنی گروپ یا جالی اکاؤنٹ سے کیوں دیئے گئے تھے یہ کوئی گورننس پہ بات نہ کرو اچھا ایک بات کہ نوٹس آ گیا تو کیا ہو گیا اتنے ہی یہ بالا تار ہے نوٹس آ گیا خاص موقع پہ نوٹس آ گیا کیوں آ گیا بھئی خاص موقع پہ آ گیا نوٹس آنا چاہیے آپ اس کا نوٹس سے ڈر کے آپ اپنی ساری جمہوریت کے لیے جدوجہد ختم کر دیں گے لیکن اس کا فلپ سائیڈ یہ بھی ہے نا کہ اگر آپ مہم نہیں چلائیں گے تو نوٹس بھی نہیں آئیں گا نہیں وہ تو یہی کہہ رہے ہیں بھائی جان آپ یہ کب سے چاہ رہے ہیں 25 والی نوٹسوں پہ آئے ہیں جب خاموش ہوئے ہیں انہوں نے حمایتیں کی ہیں اسیمبلیوں میں تو ضمانتیں بھی ہو گئی ہیں اور نوٹس بھی نہیں آ رہے ہیں بھائی جان یہ تو یہ بتائیں نہیں میری ایک بات سنیں میری ایک بات سنیں یہ ضمانتیں ہو گئی ہیں تو ٹھیک ہوئی ہیں کہ بھائی جب 25 والیمز موجود ہیں جب ابھی فیزیکل ریمانڈ پہ ہوتے ہیں پروڈکشن آرڈر ہو جاتے ہیں فیزیکل ریمانڈ پہ زمانتی ہو جاتی جی کتنا عرصہ رکھ کیا مطلب اندر رہنے تھے کتنا عرصہ ایک بندے نو اندر رہنے سر میں کہہ رہا ہوں کہ یا تو ساری عمر اندر ہی رکھیں فیصلہ ہوئے نہ ہوئے اندر سر آپ بتائیں مجھے ایک سمپل سی بات بتائیں کہ کچھ نہیں کیا کسی نے یار یہ کیا آرگومنٹ آپ کا زمانت سے آپ سیدھا کچھ نہیں کیا میں کہتا ہوں سارے چور ہیں وہ ثابت اسٹیٹ نے کرنا نہیں تو آپ چور اسی لئے تو کہہ رہے ہیں وہ پروسس ٹھیک کریں جسے ثابت ہو بھائی جان کس نے کرنا ہے سٹیٹ نے ہاں تو کیوں نہیں کر رہی وہ میج تو پوچھ رہے ہیں نا گلو ہاں تو اب دیکھیں اس کا بھی یہ ڈال دیں اس سارا جو غلطی کا جال دیں کہ کسی کو پوچھے ہی کچھ نہ نہیں نہیں آپ کسی کو سوال ہی کوئی نہ آپ پر الزام کوئی لگائے بھٹی صاحب بھائی آ رکھیں آپ پر الزام لگائے کوئی کہ جناب آپ کی یہ گاڑی کہاں سے آئی آپ کے گھر کہاں سے آئی آپ کو اٹھا کے اندر ڈال دیں اور 6 مہینے سال بھول جان کے یار اندر رہنا چاہیے تھا آپ کا کیس چلے اگر آپ کے پاس جواب ہے تو ٹھیک ہے نہیں ہے کیس تو سیدھا 10 سال اندر 14 سال اندر کال ختم سر یہ دیکھیں نا یہ کس اس سسٹم میں اس قانون میں اس ساروں میں یہ پاسیبل ہے ہمارے ہاں بااختیار آدمی بڑا آدمی صاحب حیثیت آدمی پکڑا جا سکتا ہے ہم پکڑ سکتے ہیں یہ نظام ہے اس قابل نہیں ہے تو پھر اندر ڈال دیں نہیں نہیں نکل جائیں نواز صاحب بیٹھے ہوئے ہیں سارے ایک کراچی میں بیٹھے ہوئے ہیں دوسرے لندن میں بیٹھے ہوئے ہیں یہ تو کہہ رہا چاند صاحب نو نظام ٹھیک کریں نہیں کریں سر کیوں کریں گے یہ کیوں کریں گے کیونکہ سارے سٹیک ہولڈر ہیں سارے ملے ہوئے عمران خان صاحب نہیں نہیں 80% لوگ سارے طریقے انصاف عمران خان صاحب طریقے انصاف میں اب فار ایگزامپل چینی کے پیسے جہانگیر ترین صاحب کا نام آ رہا ہے مثال کے طور پہ کیوں نہیں اکاؤنٹیبل ہو رہے خسرو بختیار صاحب کا کب سے چل رہا ہے کیوں نہیں اکاؤنٹیبل ہو رہے باقی سارے کیوں نہیں ہو رہے تمباکو والے کیوں نہیں ہو رہے باقی کیوں نہیں ہو رہے سارے سٹیک ہولڈر سارے ایک جگہ پہ سارے مل جاتے ہیں کون چاہتا ہے صاحب دلال صاحب